آج میں جس عنوان پر میں خوشائی کی جسارت کر رہا ہوں وہ کوئی تعارف کا محتاج نہیں، اس کا نام سن سے ہی غریب کی نوم کے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ میرا آج کا موضوع یہ سکون ہے، گویا میرا عنوان ہے بدعنوانی کی خلاف آواز بلند کرو۔ جناب اعلیٰ، بدعنوانی کی ابتدا ہماری ولادت سے شروع ہوتی ہے اور قبر تک کس کی رسانی ہوتی ہے۔ اگر ہم اسپتال میں جائیں جب تک کسی نے ماں کی مٹھی گرم نہ کرے ڈاکٹر مریض نہیں دیکھتا۔ اگر دفتر میں جائے جب تک چائے پانی نہ پلائے کوئی نہ مٹا کر دیکھنے کے لیے تیار نہیں۔ ناظروں پر جائے کارندوں کے ساتھ ساز باز ہونا شام تک کرتا۔ بینک میں جائے جب تک کسی اہلکار کو کچھ نہ کرنے تو بدحالی مقدر۔ تھانہ جائے زندگی داؤ پر لگائی جاتی ہے۔ عدالت جائے رہی کی عزت بھی برف کی طرح پگھلنا شروع ہوتی ہے۔ روڈ پر نکلے ٹریفک اہلکار حادثوں کرنے کے لیے منتظر۔ جناب اعلیٰ، جیتے جی تو ہر لمحہ ہم اور بدعنوانی کی ایک ساتھ ہے، مگر مر کر بھی ہم اس ظلم سے جدا نہیں ہو سکتے۔ پہلے تو غور کے قبرستان سے نعش نکال کر میڈیکل کالجز کو بھیج دے گا۔ اگر اس سے قبر کا معاملہ طے کرو تو قبر بھی آپ کو مل جائیں گے۔ یہاں مرتے بھی غائب، کفن بھی غائب اور قبر بھی غائب۔ جناب اعلیٰ، ان تمام بدعنوانی کے خالق ہم ہیں۔ قطار میں کھڑا ہونا ہماری شان کے خلاف ہے، وقت پر بل ادا کرنا ہمارے خلاف ہے، آخری دن رش میں رچ کر ہماری طرح امتیاز، اپنے پاسپورٹ میں نیلا نوٹ رکھ کر کر کو دینا ہماری فطرت، لائسنس میں 100 کا نوٹ رکھ کر پولیس کو دینا ہماری عادت۔ ہم ہر غلط کام خود کرتے ہیں اور دوسروں پر ڈالتے ہیں اور شرمندہ بھی نہیں ہوتے۔ ہر خرابی اور برائی کی جڑ حکومت وقت سیاستدان اور سرکاری اہلکاروں کو گران دیتے ہیں۔ اس مشنری کی نٹ بلٹ ہم خود ہیں اور خود کو مستحق تصور کرتے ہیں، جبکہ غلطی ہماری ہی ہے۔ اگر ہم پاکستان کو اس نام کا قلعہ بنانا چاہتے ہیں تو ہمیں اس کے اصولوں پر عمل کرنا ہوگا، غیر قانونی کاموں کو روکنا ہوگا، بدعنوانی کے خلاف آواز بلند کرنا ہوگا، بدعنوانی کو جڑ سے نکال کر رکھنا ہوگا، بدعنوانوں کے لیے زمین کو تنگ کرنا ہوگا، بدعنوانوں کو نفرت کی نگاہ سے دیکھنا ہوگا۔ اسی امید کے ساتھ میں اجازت چاہتا ہوں۔ ہری ہے وصل تمنا۔